फ़र्ज़ नमाज के अंदर 80% लोग नमाज पढ़ने में, अदा करने में और अरबी के अंदर ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिनके बारे में उनको खुद खबर ही नहीं होती। सिर्फ 8 से 10 मिनट दीजिए, नमाज पढ़ना, अदा करना और लफ्ज़ों को ठीक तरह से बोलना आप सीख जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मेरे चंद सब्सक्राइबर्स का ये बहुत बड़ा सवाल अक्सर आ रहा था कि फ़र्ज़ों को अक्सर अदा करते हुए ऐसी चंद गलतियां हो रही थी। सवाल बहुत सारे हैं, तो मैंने इसी वीडियो के अंदर तमाम सवालों के ऊपर रोशनी डाली। अब जरा तवज्जो फरमाइएगा, वीडियो को तहम्मुल से देखना है। इंशाअल्लाह अज़ीज आप फर्जों को ठीक तरह से पढ़ना सीख चुके होंगे। फर्ज चाहे जोहर के हों, असर के हों, मगरिब के हों या इशा के हों, आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे इन तमाम फराइज के हवाले से। सबसे पहले आपने नियत करनी है। मैं नियत करता हूं या करती हूं इस नमाज की, नमाज पढ़ने वास्ते खुदा के 4 रकात नमाज फर्ज अल्लाह ताला के। वक्त नमाज जोर है, असर है, मगरिब है, इशा है या फजर है, जो भी है आप वो बोल दें। बंदगी खुदा की, अल्लाहु अकबर। अगर आप पीछे से इमाम के पढ़ रहे हैं तो फिर यहाँ एक लफ्ज का इजाफा कर दें पीछे से इमाम के, अल्लाहु अकबर। नियत दरअसल दिल के पुख्ता इरादे का नाम होता है। अगर आप ठीक तरह से ये अल्फाज नहीं भी बोल पाएंगे तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, आपकी नमाज हो जाएगी, लेकिन ये बोल दिए जाएं तो बेहतर है। उसके बाद आपने तकबीर कहनी है, अल्लाहु अकबर। फिर आप सना पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। बहुत सारे लोग यहाँ इस लफ्ज के ऊपर गलती करते हैं, व तआला जद्दुका पढ़ जाते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना है ये गलती नहीं होनी चाहिए। सही लफ्ज क्या है? व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। उसके बाद आप अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये पढ़ने के बाद आप सूरह फातिहा स्टार्ट करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहुत सारे लोग इस लफ्ज के ऊपर एक गलती करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ही पढ़ते हैं। ऐसा पढ़ना बिल्कुल गलत होता है, ये आप नहीं पढ़ सकते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। यहाँ तक पढ़ने के बाद आप कोई भी सूरत पढ़ेंगे। मिसाल के तौर पे आपको अगर सूरह अलम नशर आती है या सूरह काफिरून आती है, आप वो पढ़ लें। अगर आप सूरह काफिरून पढ़ते हैं तो ये मैं पिछली वीडियो के अंदर भी आपको बता चुका हूं कि तरतीब लाजमी ज़हन में रखनी है। अगर आप 4 फर्जों की पहली रकात में सूरह काफिरून पढ़ते हैं तो दूसरी रकात में आप सूरह इखलास पढ़ लें, तीसरी में सूरह फलक पढ़ लें, चौथी में सूरह नास पढ़ लें। ये तरतीब लाजमी ज़हन में रखनी है। उसके बाद आप रुकू पे जाएंगे, तकबीर कहेंगे, अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, समी अल्लाहु लिमन हमिदा। खड़े हो जाएंगे और खड़े होकर आप पढ़ेंगे, रब्बना लकल हम्द। उसके बाद आप तकबीर कहते हुए अल्लाहु अकबर, सजदे में जाएंगे, वहां पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। एक सजदा मुकम्मल होगा। फिर उसके बाद आप दूसरे सजदे में जाएंगे, फिर वहां पे आप 3 दफा यही तस्बीह दोहराएंगे, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। इसी तरह आप ये पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए आप खड़े हो जाएंगे दूसरी रकात के लिए। फिर आपने इसी तरह तरतीब से सूरह फातिहा से स्टार्ट करना है। यहाँ पे सनान नहीं पढ़ी जाएगी। अगर आप गलती से या भूले से यहाँ पढ़ लेते हैं तो फिर आप चौथी रकात पे आप सजदा साहब करके नमाज को दुरुस्त कर सकते हैं। अब आपने दूसरी रकात शुरू करनी है तो वो कैसे करनी है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। उसके बाद आप कोई सूरत पढ़ लें, मिसाल के तौर पे सूरह इखलास दूसरी रकात में पढ़ लें। उसके बाद आप तकबीर कहेंगे, अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़े हो जाएंगे। वहीं खड़े होकर पढ़ेंगे, रब्बना लकल हम्द, और अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे।
سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد تکبیر کہیں گے اللہ اکبر، آپ دوسرا سجدہ کریں گے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، یہ 3 دفعہ پڑھنے کے بعد پھر آپ تکبیر کہیں گے اللہ اکبر۔ اب آپ التحیات کی شکل میں بیٹھ کر التحیات پڑھیں گے، التحیات، اس لفظ کے اوپر بہت سارے لوگ ایک غلطی دہراتے ہیں، التحیات پڑھتے ہیں۔ میں یہ اپنی ویڈیوز کے اندر کافی بار یہ چیزیں سمجھا چکا ہوں، التحیات پڑھنا بالکل غلط ہے، التحیات کیا پڑھنا ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہاں تک پڑھنے کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں گے، تکبیر کہیں گے اللہ اکبر۔ اب تیسری رکعت آپ نے سورہ فاتحہ سے سٹارٹ کرنی ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ پھر آپ رکوع پہ جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ کہہ کر کھڑے ہو جائیں گے، اور کھڑے ہو کر پڑھیں گے ربنا لک الحمد، تکبیر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد دوسرا سجدہ کریں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، پھر تکبیر کہیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ کھڑے ہو جائیں گے، اور یہاں سے آپ چوتھی رکعت اسٹارٹ کریں گے، اور وہ بھی سورہ فاتحہ سے اسٹارٹ کرنی ہے، ثنا نہیں پڑھنی۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ فرضوں کے اندر بھی آپ تیسری رکعت میں بھی اور چوتھی رکعت میں بھی ولا الضالین آمین تک پڑھنے کے بعد آپ سیدھا ڈائریکٹ رکوع پہ جائیں گے، یہاں پہ کوئی سورت نہیں پڑھیں گے۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے، کھڑے ہو کر پڑھیں گے ربنا لک الحمد۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ سجدے میں جائیں گے، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ پھر آپ دوسرا سجدہ کریں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ اب آپ التحیات میں بیٹھ جائیں گے چوتھی رکعت پہ، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کے بعد آپ درود پاک پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ دعا پڑھیں گے، رب اجعلنی، رب اجعلنی، یہاں اس لفظ کے اوپر بھی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں بہت زیادہ لوگ غلطی کرتے ہیں، ربی جلنی پڑھتے ہیں، ربی جلنی۔ اس کو لفظی طور پہ، تلفظات کے طور پہ کس طرح سیکھنا ہے، یہ میرے ویڈیوز پہلے بھی میرے چینل کے اوپر پڑی ہیں، آپ پلے لسٹ میں جا کر سیکھ سکتے ہیں، نہیں تو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس کا لنک بھی دے دوں گا، آپ اس کو تلفظات کے ساتھ
زبر زیر کی پہچان کس طرح آپ نے کرنی ہے، یہ تمام طریقہ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو مل جائے گا۔ ربج، اصل لفظ صحیح کیا ہے؟ ربج علنی، ربج علنی، ربی جل نہیں پڑھنا، غلط ہوگا۔ ربج علنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اس کے بعد آپ دائیں طرف سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ کی نظر اپنے ہی کندھے پہ ہونی چاہیے، اور دوسری طرف سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہاں بھی آپ کی نظر اپنے ہی کندھے پر ہونی چاہیے۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو یا اپنی ماؤں بہنوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایسے سلام پھیرتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وہ دیکھتے ہیں اینڈ پہ کون بیٹھا ہے یا کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ طریقہ غلط ہے، اس طرح نماز نہیں ہوتی۔ ان طریقوں سے جو ہے نا وہ خود کو محفوظ رکھیں۔ امید کرتا ہوں صحیح طریقے سے ادا کرنا، پڑھنا، اور کون سے الفاظ کہاں ادا کرنے ہیں، کیسے ادا کرنے ہیں، کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا، کن کن رکعتوں میں کیا پڑھنا ہے اور کن رکعتوں میں کیا چھوڑنا ہے، امید کرتا ہوں یہ تمام ڈیٹیل آپ سیکھ چکے ہوں گے۔ مزید آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال آتا ہے تو وہ بھی کمنٹ میں اپنا اظہار رائے کر سکتے ہیں، اور اگر آپ قرآن پاک سیکھنا چاہتے ہیں درست تلفظات کے ساتھ، لفظ با لفظ، جوڑ توڑ کے ساتھ، تو میرے چینل کے اوپر پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، اور اسی پلے لسٹ کا لنک اسی ڈسکرپشن میں بھی موجود ہوگا، آپ وہاں پہ کلک کر کے وہ سیکھ سکتے ہیں، یا اسی ویڈیو کے اینڈ سکرین پہ بھی ایسی چند ویڈیوز آپ کو ضرور مل جائیں گی جو آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوں گی۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اور ہاں اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کو آل پہ پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں، اور آپ اسی طرح نماز کے احکام اور نماز سیکھنے سے مستفید ہوتے رہیں، اور ان ویڈیوز کو اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔